عبداللہ محمد اجاز خان لوڑی صاحب برادر حقیقی جناب خان بشیر خان لوڑی خان یوسف خان لوڑی صاحب جناب ظہور عرف ککو صاحب ماں رب نواز باب صاحب محسن خان صاحب غلام علی خان صاحب مہمان تھوڑے جڑے آنے ہیں وہ آ گئے اچھا وہ آمدے راس ہیں گزارش ہے محرم بھائی پروگرام ہو نہیں جاندے کروائے جاندے جی منظور کٹ گیا صاحب مہربانی رب نواز باب سے نازل کرنے سکندر سے ملی تو شہباز کلندر جنگ زندی دی آئی جنجی زندی آئی دیا آزی بہڑ نبی دے جنج زنی دیا
जंजीर दिया